स्वीडिश कैपिटल स्टॉकहोम से आरिफ किसान आपसे मुखातब है और एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं, जिसमें स्वीडन का जो मुस्तकिल रिहायशी वीज़ा है या परमानेंट रेजिडेंस, इसको ख़त्म करने के हवाले से जो बात हो रही है और हुकूमत इस हवाले से जो कानून साजी करने जा रही है, इस के हवाले से कुछ सवालात आए थे और उन सवालों का हम जायज़ा लेंगे ताकि कुछ लोगों की कन्फ्यूजन्स जो है वो दूर हो जाए और जो है वो ज़्यादा क्लियर सिचुएशन जो है वो उनको समझ आ सके। तो चंद जो बड़े सवाल हैं वो मैंने आज के इस व्लॉग के लिए जो है वो सिलेक्ट किए हैं। उनकी तरफ जाने से कबल आज के व्लॉग की छोटी सी बात कि ज़िंदगी में सबसे बड़ी कामयाबी ये नहीं है कि आप कभी ना गिरें, बल्कि कामयाबी ये है कि आप हर बार गिर के खड़े हो जाएं, यही सबसे बड़ी कामयाबी है। और बात करते हैं जनाब, आज के व्लॉग में हम मुस्तकिल रिहायशी वीज़ा यानी पीआर परमानेंट रेजिडेंस के हवाले से लोगों में बहुत तशवीश है और ये हुकूमत ने जो इस हवाले से कानून साजी करने जा रही है, कई लोगों में कन्फ्यूजन भी पैदा हो गया। पिछले साल हुकूमत ने इस हवाले से कुछ तजावीज़ दी थी, फिर इसमें काफ़ी रद्दोबदल होता रहा और रद्दोबदल के बाद फिर अब जो हुकूमत आगे जा रही है इस कानून साजी के सिलसिले में, इसमें जनाब कुछ जो सवाल थे हम उनको लेते हैं। सबसे पहले ये सवाल है कि क्या स्वीडन में मुकम्मल तौर पे परमानेंट रेजिडेंसी ख़त्म हो रही है? क्या स्वीडन का मुस्तकिल रिहायशी वीज़ा ख़त्म हो रहा है? क्योंकि बाज़ लोगों को इस तरह का तासर मिला है। तो इसका मुख्तसर जवाब है कि बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है कि स्वीडन में परमानेंट रेजिडेंसी जो है वो ख़त्म हो रही है। कुछ ग्रुप्स के लिए वो ख़त्म कर रहे हैं और कुछ ग्रुप्स के लिए ख़त्म नहीं कर रहे। फिर सवाल ये है कि जिन लोगों को परमानेंट रेजिडेंसी मिल चुकी है, क्या उनकी ख़त्म हो जाएगी? तो ऐसा भी बिल्कुल नहीं है, जिन लोगों को मिली है उनकी वापस नहीं ली जाएगी। अब किन लोगों पे असर पड़ेगा, यानी कौन से लोग हैं जो नए कानून जो जुलाई से आ रहा है, 12 जुलाई से, उनको जो है वो स्वीडन का मुस्तकिल रिहायशी वीज़ा या परमानेंट रेजिडेंस मिलना मुश्किल हो जाएगा या नहीं मिलेगा। तो उसमें वो लोग हैं जो यहाँ आके असाइलम अप्लाई करते थे। पहले ये होता था कि यहाँ पे असाइलम अप्लाई करें, असाइलम अप्लाई के बाद अगर आपका केस एक्सेप्ट हो जाता था तो फिर आपको परमानेंट रेजिडेंस मिल जाती है, फिर आप नेशनलिटी ले लेते थे। लेकिन अब वो रास्ता बंद कर रहे हैं। दूसरा, जो तहफ़्फ़ुज़ के लिए कई लोगों को यहाँ पे लिया जाता है, किसी मुल्क में उसको मसला है किसी वजह से भी, तो हुकूमत उनको लेके यहाँ पे आ जाती है और उनको प्रोटेक्शन देती है और फिर इसके बाद उनको मुस्तकिल रिहायशी वीज़ा दे दिया जाता है। अब ऐसा नहीं होगा। अगर ऐसे लोग आएंगे भी तो उनको आर्जी मुद्दत तक या आर्जी वीज़े पे ही रखेंगे। तीसरा, जो लॉन्ग टर्म रेजिडेंस वाला, इसमें पहले भी बात हुई है, वो लोग या उनके जो फैमिली मेंबर्स हैं उन पे जो है वो असर पड़ेगा। और किन लोगों पे बिल्कुल फर्क नहीं पड़ेगा या जिनको परेशान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, उसमें लोग हैं जो वर्क परमिट वाले हैं। ठीक है। दूसरे जो है स्टूडेंट्स जहाँ पे आ रहे हैं, उसके बाद ज़ाहिर जो बाकी प्रोसेस वो करते हैं, और जो रिसर्चर्स वगैरह हैं वो अब भी पीआर अप्लाई कर सकेंगे, उन्हें किसी किस्म का जो है वो इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगला सवाल ये है कि अगर किसी के पास वर्क परमिट है तो क्या वो मुतासर होगा? तो जैसे मैंने पहले कहा कि वो बिल्कुल मुतासर नहीं होगा। अगर आपके पास वर्क परमिट है तो आप पहले की तरह जो है वो परमानेंट रेजिडेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बस इसमें छोटी सी चीज़ का ख्याल रखें कि अगर आप लॉन्ग टर्म रेजिडेंस की तरफ जाएंगे तो फिर आपको पीआर अलग से अप्लाई करना पड़ेगी, पहले ये खुद ब खुद मिल जाती है। अच्छा, अगला एक अहम सवाल ये है, लोग पूछते हैं कि जो स्वीडिश सिटीजन हैं उनके जो पार्टनर यहाँ पे आएंगे, यानी हस्बैंड अपनी वाइफ को बुलाता है या वाइफ अपने हस्बैंड को बुलाती है, तो उनके लिए क्या परमानेंट रेजिडेंस ख़त्म हो जाएगी? तो अच्छी खबर यह है कि ऐसा नहीं है। यानी ये जो कवानीन चेंज हो रहे हैं, इनका स्वीडिश सिटीजन्स के जो पार्टनर हैं, जो शादी के लिए लोग यहाँ आते हैं या वो फैमिली के तहत जिनको बुलाया जाता है, उन पर कोई जो है वो फ़र्क नहीं पड़ेगा। एक छोटी सी कन्फ्यूजन है, वो देखते हैं कि कानून में उसको किस तरह से वो लेते हैं कि अगर कोई स्वीडिश सिटीजन जब यहाँ स्वीडन आया था और उसने असाइलम लिया था, असाइलम के बाद उसको परमानेंट मिली और फिर उसको स्वीडिश सिटीजन मिली, तो उसके बारे में क्या है, अभी इस कोई चीज़ पे वाज़ेह नहीं है। तो मेरा भी ख्याल है कि वो भी इसमें नहीं आएगी। तो बहरहाल स्वीडिश सिटीजन जो है उनको परेशान होने की ज़रूरत नहीं, वो अपने फैमिली मेम्बर्स को बुला सकते हैं, उनको उसी तरह से पीआर मिलती रहेगी। अब सिटीजनशिप के जो कवानीन है, आपको पता है वो ऑलरेडी तब्दील हो रहे हैं, उसमें जो है वो मुद्दत जो है वो बढ़ा रहे हैं। तो इस तरह से जो स्वीडिश सिटीजन होंगे, उनके जो फैमिली मेम्बर्स होंगे, वो सिटीजनशिप की तरफ जाएंगे तो उनको ज़ाहिर 7 साल का इंतज़ार और बाकी रिक्वायरमेंट पूरी करना होंगी, वो एक अलग बात है। अब अगला सवाल ये है कि जो यूके के सिटीजन है यहाँ ब्रेग्जिट के बाद, या दूसरे यूरोपीय ममालिक के जैसे डेनमार्क के, नॉर्वे, जर्मनी के सिटीजन हैं, तो
کیا ان کے جو فیملی ممبرز ہیں یا ان کے جو پارٹنرز ہیں کیا وہ پرماننٹ ریزیڈنس کے لیے اپلائی کر سکیں گے یا نہیں؟ تو اچھی بات ہے کہ وہ کر سکیں گے، وہ اس میں شامل نہیں ہیں، ان پہ بھی کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اس کے بعد یہ ہے کہ جن کے پاس اس وقت پی آر ہے، پرماننٹ ریزیڈنس ہے، ان کو کوئی فرق پڑے گا؟ تو اس میں ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، آپ بالکل محفوظ ہیں۔ آپ کا جو پی آر کارڈ ہے، پرماننٹ ریزیڈنس کارڈ، وہ آپ کے پاس ہے، اس کو رینیو کروانا ایسے ہی ہے جیسے آپ ڈرائیونگ لائسنس کو رینیو کرواتے ہیں۔ جب آپ کا ڈرائیونگ لائسنس ایکسپائر ہوتا ہے، آپ بھیجتے ہیں، آپ کو نیا آ جاتا ہے، سیم ایسے ہی ہوگا، آپ کو کوئی مزید ریکوائرمنٹ نہیں ہے۔ ہاں، یہ الگ ایک بات ہے کہ ایک پروپوزل زیر غور تھی کہ پی آر جن کے پاس ہے ان کو ختم کر دیا جائے، لیکن پھر اس حکومت نے کہا جی کہ ہم اس پہ کچھ بات نہیں کریں گے، اگلی حکومت آئے گی تو وہ دیکھے گی کہ اس نے کیا کرنا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید یہ بھی نہیں ہوگا، اس لیے ان لوگوں کو بھی جو ہے وہ پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ پھر اگلا سوال یہ ہے کہ کیا مستقبل میں ورک پرمٹ والوں کے لیے بھی پی آر ختم ہو سکتی ہے؟ تو شارٹ جواب ہے کہ فی الحال اس کا کوئی امکان نہیں، اور میرا نہیں خیال ایسا ہوگا، کیونکہ سویڈش حکومت تو بار بار کہہ رہی ہے کہ ہم اسکلڈ ورکر کو لانا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں لوگ یہاں پہ آئیں جو جن کی سویڈن کو ضرورت ہے، اعلیٰ تعلیم یافتہ ہنرمند لوگ۔ تو اس لیے ان کا راستہ ورک پرمٹ والوں کا بھی بند نہیں ہوگا، جو ریسرچرز ہیں ان کا بند بھی نہیں ہوگا، سویڈش سٹیزنز کا بند بھی نہیں ہوگا، جو یورپی یونین یا یورپ کے جو سٹیزنز یہاں پہ رہتے ہیں ان کے لیے بھی بند نہیں ہوگا۔ صرف یہ زیادہ اس کو کریں گے اسائلم والے لوگوں کے لیے، پروٹیکشن والے لوگوں کے لیے، یا جو میں نے تفصیل پہلے سے آپ کو بتا دی ہے۔ اب اسی حوالے سے جو سویڈن کے مائیگریشن کے وزیر ہیں یون فشل، ان کا ایک تفصیلی انٹرویو جو ہے وہ اس ویکینڈ پہ سویڈن کے ایک بڑے اخبار میں آیا۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ آج سویڈن میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اسائلم کی بنیاد پہ جن کو پرماننٹ ریزیڈنسی ملی، لیکن وہ مکمل طور پر معاشرے میں انٹیگریٹ نہیں ہو سکے، یعنی انہوں نے سویڈش زبان نہیں سیکھی، وہ جاب نہیں کرتے، وہ آگے نہیں بڑھ سکے، اور وہ آج بھی سوسائٹی میں جو ہے وہ اکیلے ہیں یا الگ ہیں یا انٹیگریٹ نہیں ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی کہ اس طرح سے سسٹم نہیں چلے گا، ہم چاہتے ہیں کہ جو لوگ بھی ہوں وہ معاشرے میں انٹیگریٹ ہوں، اور اس کی وجہ سے ان کے بقول یا ان کے خیال میں کہ اسائلم کی بنیاد پہ جو ہے وہ پرماننٹ ریزیڈنسی جو ہے وہ بند کر دینی چاہیے، اور رہائش یا ان لوگوں کو اتنی دیر تک یہاں سویڈن میں رہنے دیں جتنی دیر تک ان کو تحفظ کی ضرورت ہے، اور اگر کوئی سویڈن میں مستقل طور پہ رہنا چاہتا ہے تو انہیں زبان سیکھنا ہوگی، کام کرنا ہوگا، اور سویڈش سٹیزن کے تمام تقاضے پورے کرنے ہوں گے، یعنی جو پی آر ہے پرماننٹ ریزیڈنس کو اب سٹیزن شپ کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے۔ اب یہ ایک متنازع جو ہے وہ ان کی تجویز ہے۔ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اسائلم سیکرز کو پرماننٹ ریزیڈنس دی جاتی ہے اور وہ معاشرے میں نہیں آتے، زبان نہیں سیکھتے، یہ بہت عجیب بات ہے، حالانکہ ان کو تو اس سارے پیریڈ میں اسکول جانا پڑتا ہے، وہ لینگویج سیکھتے ہیں، اور بہت سے لوگ جو ہے اس کے بعد وہ اچھے جابس پہ بھی چلے جاتے ہیں۔ تو آپ ان کو جاب کی طرف یا لینگویج کی طرف لے کے جائیں، یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ معاشرے میں انٹیگریٹ نہیں ہے؟ مجھے ویسے اس تجویز سے اتفاق نہیں ہے۔ اور اس میں ایکچولی جو سویڈش ڈیموکریٹ جماعت ہے ان کے ساتھ مل کے انہوں نے یہ سلسلہ شروع کیا تھا، اور اس کے بعد وہ سوچ رہے تھے کہ کس طرح سے کن چیزوں کو پرماننٹ ریزیڈنس سے کن رستوں کو ہم بند کریں، تو یہ رستے وہ بند کر سکتے تھے، باقیوں کو وہ بند کر نہیں سکتے تھے۔ اس میں جو وزیر ہیں وہ مانتے ہیں کہ یہ ایک پیچیدہ قانونی جو ہے وہ مسئلہ ہوگا، اور اس میں بنیادی طور پہ میں لیگل رائٹس کا بھی خیال رکھنا پڑے گا، اور اس میں قانون کے جو ماہرین ہیں انہوں نے بھی جو ہے وہ حکومت کو وارن کیا کہ یہ اس طرح سے کرنا ٹھیک نہیں ہے۔ جیسے انہوں وہ پرماننٹ ریزیڈنس کو واپس لینا چاہ رہے تھے تو انہوں نے کہا جی کہ یہ بہت ہی جو ہے وہ غلط معاملہ ہے۔ اب اس میں پھر جو وزیر ہے انہوں نے اپنے انٹرویو میں کہا کہ یہ فیصلہ لوگوں کو سزا دینے کے لیے نہیں ہے، بلکہ ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے ہے، تاکہ وہ لینگویج سیکھیں، نوکری کریں، خود کفیل بنیں، معاشرے کا حصہ بنیں۔ اب یہ موٹیویٹ آپ کسی اور طریقے سے بھی کر سکتے ہیں، یہ موٹیویٹ ان کا پی آر چھیننے سے نہیں کر سکتے۔ اب اس میں 1,80,000 لوگ ہیں ان کے خیال میں، اور وہ جو ہے وہ جو پرماننٹ ریزیڈنس ختم کرنے کا منصوبہ تو انہوں نے مؤخر کر دیا اگلی حکومت پہ، یعنی وہ پوسٹ پون کر دیا ہے یا اس کو روک دیا، یا کہہ لیں کہ اس کو جو ہے وہ انہوں نے التوا میں ڈال دیا ہے۔ لیکن جو وزیر ہیں ان کے خیال میں یہ ہے کہ جو ڈیسنٹ سوسائٹی ہے اس میں لوگ اکیلے نہیں ہونے چاہیے، سوسائٹی میں گلے ملے ہونے چاہیے، وہ جاب کریں، لینگویج سیکھیں، سویڈش معاشرے میں اس کا حصہ آئیں، اور اس کے لیے وہ چاہتے ہیں کہ ہم زبان کی بھی ترغیب دینا چاہتے ہیں، کام کے مواقع بھی رکھنا چاہتے ہیں، اور حقوق و فرائض سمجھنے میں بھی مدد دینا چاہتے ہیں۔ تو یہ جناب ان کا بیان تھا اس موضوع سے۔ آپ بھی اپنی اس حوالے سے رائے بتا سکتے ہیں، اور اگر حکومت انٹیگریشن ٹھیک کرنا چاہتی ہے تو اس کے لیے میں نے جو اپنا موقف تھا وہ بھی بتایا،
اب آپ بھی اپنا موقع بتائیے، اور باقی یہاں پہ جو بھی اپڈیٹس ہو رہے ہیں وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا جا رہا ہوں. تو اپنا خیال رکھیے گا. آپ سے ملاقات ہوتی ہے کسی اگلے ولاگ میں.